أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى ولولا كلمة سبقت من ربها بك لكان لزاما واجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى، ولا تمدن عينيك إلى ما مت. تعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وامر اهلك بالصلاه واصطبر عليها لا نسالك رزقا نحن نرزقك والعاقبه للتقوى صدق اللہ العظيم ترجمہ کیا انہیں اس چیز نے ہدایت نہیں دی کہ ہم نے ان سے پہلے بہت سی جماعتوں کو ہلاک کر دیا یہ لوگ ان کے رہنے کی جگہوں میں چلتے پھرتے ہیں بے شک اس میں عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں اور اگر آپ کے رب کی طرف سے پہلے سے ایک بات فرمائی ہوئی نہ ہوتی اور اجل مقرر نہ ہوتی تو لازمی طور پر عذاب آ جاتا سو آپ ان کی باتوں پر صبر کیجیے اور سورج کے نکلنے اور سورج کے چھپنے سے پہلے اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح میں مشغول رہیے اور رات کے اوقات میں بھی تسبیح پڑیے اور دن کے اطراف میں بھی تاکہ آپ خوش ہو جائیں اور آپ ہرگز ان چیزوں کی طرف آنکھیں نہ بڑھائیں جن سے ہم نے کفار کے مختلف گروہوں کو آزمائش کے لیے متمتہ کر رکھا ہے جو ان کی بیویاں ہیں اور دنیاوی زندگی کا رونق ہے وہ آپ کے رب کا رزق بہتر ہے اور بہت دیرپا ہے اور آپ اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم کیجیے اور خود بھی اس کی پابندی کیجیے ہم آپ سے رزق نہیں چاہتے ہم آپ کو رزق دیں گے اور بہتر انجام پرزگاری کا ہے تفسیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اہل مکہ کو توحید کی دعوت دیتے تھے اور ایمان لانے کی تلقین فرماتے تھے وہ طرح طرح کی باتیں کرتے تھے اور آپ کی شان میں نروا کلمات استعمال کرتے تھے انہی ایمان لانے سے بھی انکار تھا اور جب آزاب کی بات آتی تھی تو اس کا بھی مذاق بناتے تھے اگر ہم غلط راہ پر ہیں تو آزاب کیوں نہیں آ جاتا اس کا جواب قرآن مجید میں کئی جگہ دے دیا گیا ہے یہاں ارشاد فرمایا کہ آپ کی طرف سے پہلے سے ایک بات فرمائی ہوئی ہے اور عذاب کے لیے ایک اجل مقرر ہے دنیا میں جو عذاب آنا ہے اس کے لیے بھی اور آخرت میں جو عذاب آنا ہے اس کے لیے بھی وقت مقرر ہے ان کی جلدی مچانے سے مقرر وقت سے پہلے عذاب نہیں آئے گا پہلی آیت میں یہی مضمون مذکور ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ان باتوں سے تکلیف پہنچتی تھی اس کے بارے میں دو چیزوں کا حکم فرمایا اول صبر دم اللہ کی تسبیح و تحمید میں مشغول ہونا دوسری آیت میں دونوں باتیں بیان فرمائی ہے ارشاد فرمایا فصبر علامہ کہ یہ لوگ جو باتیں کرتے ہیں ان پر صبر کیجئے اور سورج نکلنے اور سورج چھپنے سے پہلے اپنے رب کی حمد کے ساتھ تصبیح میں مشغول رہیے مطلب یہ ہے کہ آپ صبر کیجئے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و تسبیح اور تقدیس میں بھی مشغول رہیے ان دونوں چیزوں کے اختیار کرنے سے منکرین کی طرف سے جو تکلیف پہنچے گی وہ ختم ہو جائے گی یا اس میں خفت یعنی کمی ہو جائے گی پھر فرمایا لعلک کا تاکہ آپ خوش ہو جائیں کیونکہ صبر اور اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اللہ تعالیٰ کی مدد بھی ہوتی ہے اور راحت اطمینان بھی نصیب ہوتا ہے اور لوگوں کی اضاؤں کی طرف توجہ بھی نہیں ہوتی سورہ ہجر میں فرمایا اور بلا شبہ کہ ہم جانتے ہیں کہ ان باتوں سے آپ کا سینہ تنگ ہوتا ہے سو آپ اپنے رب کی تسبیح پڑھیے اور سجدہ کرنے والوں میں شامل رہیے اور موت آنے تک اپنے رب کی عبادت کیجیے بعض علماء نے فرمایا ہے کہ آیت مذکورہ میں پانچوں نمازوں کا ذکر ہے قبل طلوع شمس سے من نماز فجر اور قبل غروب حس زہر اور اثر اور من سے مغرب اور عشاء کی نماز مراد ہے اور لفظ اطراف فرما کر نماز فجر اور نماز اثر کی تقید فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیاوی حالات میں مالیات کی کمی رہتی تھی اور آپ کا یہ فقر اختیاری تھا ایک شخص کو ہزار ہزار بکریاں دے دیتے لیکن اب نے یہ فقر ہی کوئی اختیار فرمایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو مومنین تھے جنہوں نے ابتدان مکہ مکرمہ میں ایمان قبول کیا تھا وہ بھی تنگ دستی میں مبتلا رہتے تھے اور ان کے مقابل کفار اس زمانہ کے اعتبار سے خوش عیش تھے کھانے پہننے اور رہنے کے مکانوں میں انہیں برتری حاصل تھی دنیاوی رونق اور زینت انہیں میسر تھی اور ان کے پاس بھیویاں بھی تھی اللہ جلشان نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے فرمایا یہ خطاب گو بظاہر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے لیکن مقصود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو تلقین فرمانا ہے کہ ان لوگوں کو جو ہم نے بیویاں دی اور زیب و زینت کا سامان دیا ان کی طرف آپ آنکھیں نہ اٹھائیں یہ تو ہم نے اس لیے دیا ہے کہ انہیں فتنہ میں ڈالیں لہٰذا یہ چیزیں اس قابل نہیں کہ ان کی طرف توجہ کی جائے اور ان کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھا جائے آخر میں فرمایا وہ امراحلہ کا بصلاحت آپ اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم کیجیے وصطبر علیہ اور خود بھی اس پر جمے رہیے یعنی پابندی کے ساتھ ادا کیجیے چونکہ نماز اسلام کا دوسرا رکن ہے اس لیے شریعت اسلامیہ میں اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے اس میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب فرمایا کہ نماز کا اہتمام فرمائیں اور گھر والوں سے بھی اس کا اہتمام کروائیں اور چونکہ ساری امت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تابع ہے اس لیے امت کو بھی خطاب ہو گیا اہلی ایمان کا سب سے بڑا کام یہ ہے کہ نمازوں کا اہتمام کریں اور اپنے گھر والوں سے نماز پڑھوائیں گھر والوں کے عموم میں بیوی بی بی بچے سب داخل ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے زمانہ خلافت میں بطور سرکاری فرمان اپنے گورنروں کو لکھ بھیجا تھا کہ بلا شبہ تمہارے کاموں میں سب سے زیادہ بڑھ کر نماز ہے جس نے نماز کی حفاظت کی اور اس کی پابندی کی وہ اپنے باقی دین کی حفاظت کرے گا جس نے نماز کو ضائع کیا وہ اس کے سوا باقی دین کو اس سے زیادہ ضائع کرے گا لا رزقا ہم یہ نہیں چاہتے کہ آپ معاش کمانے امت کو بھی شامل ہے یعنی زندگی کا مقصد رزق کا کمانا نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور عبادت مقصود حیات ہے گو قصب حلال کے لیے اسباب اختیار کرنا بھی مفید ہے لیکن اس درجہ نہیں کہ نماز اور فرائض برباد ہو جائیں اور کمانا ہی اصل رہ جائے جو رزق مقدر ہے وہ سب ہی کو ملے گا بہتر انجام پرزگاری کا ہے لہٰذا فرائض کا اہتمام رکھا جائے جن میں سب سے بڑھ کر نماز ہے اور ممنوعات اور محرمات سے پرہیز کیا جائے اللہ تعالیٰ ہمیں پرزگار بنائے اور نماز پر ہمیشہ کے لیے قائم و رہنے کی توفیق عطا فرمائے دعوانا الحمدللہ is illegal